Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी किताब का सफ़ा 1 खोलें। आज हम पढ़ेंगे हम्द ऐसी नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जा रही हो। ये अकबर इलाहाबादी की लिखी हुई है। इसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जा रही है कि उसने हमें क्या क्या चीज़ें अता की हैं। खुदा का नाम रोशन है, खुदा का नाम प्यारा है, दिलों को इससे कुव्वत है, ज़ुबानों को सहारा है। कि अल्लाह ताला का नाम बहुत प्यारा, बहुत रोशन सा, बहुत अच्छा उसका नाम है। उसके नाम को जब हम विर्द कहते हैं तो उससे हमें कुव्वत अता होती है और वही ज़ुबानों का सहारा देता है। ये अल्लाह ताला का ज़िक्र ही हमारे लिए बहुत अहम चीज़ है कि हम अल्लाह ताला का ज़िक्र करेंगे तो वो हमें और भी ज़्यादा नेमतें अता करेगा। खुदा ही है ज़मीनों आसमां का खालिक व मालिक, उसी की कुदरत व सन्नत ने आलम को संवारा है। कि अल्लाह ही है जिसने ज़मीन और आसमान को पैदा किया है और जिसने पैदा किया है वही मालिक है। तो अल्लाह ताला ही क्या है, इस ज़मीन का पैदा करने वाला भी है और वही इसका मालिक भी है और वही इसके निज़ाम को चला रहा है। उसी की कुदरत व सन्नत ने आलम को संवारा है। कि अल्लाह ताला की कुदरत ही है, उसकी कारीगरी ही है। सन्नत का मतलब होता है कारीगरी। उसकी कारीगरी ही है जिसने इस दुनिया को संवारा है कि उसके हुक्म के बगैर कोई पत्ता भी हिल नहीं सकता। हर चीज़ चाहे वो छोटी से छोटी है या वो बड़ी से बड़ी है, सब उसी की कब्ज़ा कुदरत में है। खुदा का नाम रोशन है, खुदा का नाम प्यारा है, दिलों को इससे कुव्वत है, ज़ुबानों को सहारा है। कि अल्लाह ताला का नाम बहुत प्यारा, बहुत रोशन सा, बहुत अच्छा उसका नाम है। उसके नाम को जब हम विर्द कहते हैं तो उससे हमें कुव्वत अता होती है और वही ज़ुबानों का सहारा देता है। ये अल्लाह ताला का ज़िक्र ही हमारे लिए बहुत अहम चीज़ है कि हम अल्लाह ताला का ज़िक्र करेंगे तो वो हमें और भी ज़्यादा नेमतें अता करेगा। खुदा ही है ज़मीनों आसमां का खालिक व मालिक, उसी की कुदरत व सन्नत ने आलम को संवारा है। कि अल्लाह ही है जिसने ज़मीन और आसमान को पैदा किया है और जिसने पैदा किया है वही मालिक है। तो अल्लाह ताला ही क्या है, इस ज़मीन का पैदा करने वाला भी है और वही इसका मालिक भी है और वही इसके निज़ाम को चला रहा है। उसी की कुदरत व सन्नत ने आलम को संवारा है। कि अल्लाह ताला की कुदरत ही है, उसकी कारीगरी ही है। सन्नत का मतलब होता है कारीगरी। उसकी कारीगरी ही है जिसने इस दुनिया को संवारा है कि उसके हुक्म के बगैर कोई पत्ता भी हिल नहीं सकता। हर चीज़ चाहे वो छोटी से छोटी है या वो बड़ी से बड़ी है, सब उसी की कब्ज़ा कुदरत में है। तमाशा उसकी कुदरत का है बरोबर में हरदम, इधर मौजें हवा की हैं, उधर पानी का धारा है। कि अल्लाह ताला की कुदरत है, चाहे वो खुशकी हो या पानी हो, हर दम, हर जगह, हर वक्त अल्लाह ताला की ही कुदरत नज़र आती है। एक कहीं पे हवा की मौजें आपको नज़र आ रही होंगी और कहीं पे पानी बहता नज़र आ रहा है। नहीं, हर चीज़ उसी की बनाई हुई है। उसी के हुक्म से है रात दिन की ये कमी पेशी, उसी के हुक्म का ताबे फलक पर हर सितारा है। कि अल्लाह ताला के ही हुक्म से दिन और रात की कमी पेशी के दिन और रात आते जाते हैं और दिन और रात में जो मिनटों और सेकंडों का फ़र्क पड़ता है, जिससे महीने दिन साल बदलते हैं और उसी के हुक्म का ताबे होते फरमाबरदार। फलक बोलते हैं आसमान को। कि अल्लाह ताला के हुक्म का पाबंद है, हर चीज़ उसके हुक्म की पाबंद है। यहाँ तक कि जो आसमान पर मौजूद सितारे हैं वो भी उसी के हुक्म के पाबंद हैं। उसी के हुक्म से फल और गल्ले की है पैदाइश, ज़मीन पर बदलियों से उसने पानी को उतारा है। कि अल्लाह ताला के हुक्म से ही फल, अनाज, फूल, पौधे, हर चीज़ उसके हुक्म से ही उगती है। बदलियाँ बादल को बोलते हैं कि उसने पानी
اتارا ہے بارش کی صورت میں، اس نے ہمارے لیے پانی آسمان سے بارش کی صورت میں اتارا ہے۔ اسی کے انتظام و حکم سے موسم بدلتے ہیں، وہی ہے وقت پر جس نے ہواؤں کو ابھارا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہی حکم سے، اسی کے کیے گئے انتظام سے موسم بدلتے ہیں۔ کبھی گرمی آ جاتی ہے، کبھی بہار، کبھی خزاں، کبھی سردی، کہ ایک کے بعد ایک موسم آتا جاتا ہے۔ اور وہی ہے جس نے ہواؤں کو بنایا ہے، ہواؤں کو پیدا کیا ہے کہ ہوائیں چلتی ہیں، اسی کے حکم سے ہوائیں بھی چلتی ہیں۔ زمین پر سبزہ گل کی نمودیں کیسی پیاری ہیں، فلک پر چاند سورج کا بھی کیا دلکش نظارہ ہے، کہ زمین پہ اگا ہوا جو سبزہ ہے، جو پھول ہیں، اس کی نمودیں ہوتا ہے نمائش، کہ وہ کتنی خوبصورت دکھائی دیتے ہیں۔ زمین پر سبزہ پھول کتنا پیارا نظر آتا ہے، اور آسمان پر جو چاند ہے، سورج ہے، اس کا بھی بہت نظارہ دلکش ہے، اس کا نظارہ بھی بہت ہی زیادہ اچھا ہے، حسین ہے، دل کو بھلا لگنے والا ہے۔ کوئی ذرہ نہیں عالم میں اس کے علم سے باہر، جو مرضی اس کی ہے دخل اس میں دے، یہ کس کو یارا ہے۔ کوئی ایسی چیز نہیں، تاکہ کوئی ایک ذرہ بھی نہیں، عالم کا مطلب ہوتا ہے دنیا، کہ اس دنیا میں کوئی ایک ذرہ بھی ایسے نہیں ہے جس کا علم اللہ تعالیٰ کو نہ ہو، اور کسی کی یہ مجال نہیں ہے کہ اس کی مرضی میں دخل دے سکے، یا کسی میں اتنی جرات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کسی بھی کام میں مداخلت کر سکے۔ وہی دنیا میں ہے اس زندگی و موت کا خالق، ہر ایک کو اپنی مرضی سے جلایا اور مارا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ہمیں زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو زندگی اور موت کا پیدا کرنے والا ہے، بنانے والا ہے، اور اس کو اپنی مرضی سے ہی، ہر ایک کو اپنی مرضی سے ہی جلایا۔ جلانا کا مطلب ہے یہاں پہ زندگی دینا۔ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ہر ایک کو اپنی مرضی سے زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے۔ دو روزہ زندگی ہے جاہ و حشمت پر نہ غافل ہو، فریدوں ہے نہ کہ خسرو، سکندر ہے نہ دارا۔ کہ زندگی جو ہے وہ چند روز کی ہے، تو جاہ و حشمت، یہ جاہ و حشمت عیش و عشرت میں غافل نہ رہو، کہ تمہیں اگر اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں نعمتیں تو ان میں ہی گم نہ ہو جاؤ، بلکہ تم بادشاہ، جو یہ بہت مشہور بادشاہوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ فریدوں، خسرو بادشاہ، سکندر یا دارا جیسے نہ ہونا، بلکہ اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا۔ یہ جب تک سانس چلتی ہے سمجھتے ہو ہمیں ہم ہیں، اجل جب سر پہ آ پہنچی تو پھر کیا بس ہمارا ہے۔ کہ جب تک اللہ تعالیٰ نے ہمیں سانسیں عطا کی ہوئی ہیں، جب تک ہم سانس لے رہے ہیں، تب تک ہی ہم یہ سوچ سکتے ہیں ہم ہی سب کچھ ہیں، ہر چیز ہمارے ہاتھ میں ہے، ہم ہیں۔ لیکن اجل موت کو بولتے ہیں، لیکن جیسے ہی موت سر پہ آتی ہے تو پھر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، کہ نہ ہمارے ہاتھ میں ہماری زندگی ہے اور نہ ہی ہمارے ہاتھ میں ہماری موت ہے۔ اس لیے بہتر کیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی بندگی میں، اس کی اطاعت میں اپنی زندگی گزاریں، اس کی نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ کرو طاعت خدا کی بس وہی معبود برحق ہے، اسی کی شان یکتائی جہاں میں آشکارا ہے۔ کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرو، کیونکہ وہی معبود برحق ہے، وہی ہے ہر چیز کا بنانے والا، پیدا کرنے والا، اسی کی شان یکتائی ہے، وہ اکیلا ہے اور اکیلا ہی رہے گا جب تک دنیا ہے۔ جب دنیا نہیں بھی رہے گی تبھی وہ ہمیشہ سے تھا اور ہمیشہ رہے گا، اور وہ اکیلا ہی تھا اور اکیلا ہی رہے گا۔ اگر اعمال اچھے ہیں تو پاؤ گے بڑے درجے، سمجھ لو امتحان اس دار فانی میں تمہارا ہے۔ اگر اچھے اعمال ہوں گے تو تبھی اچھا صلہ ملے گا، تبھی ہم جنت کے حقدار ہو سکیں گے۔ اب یہی سمجھ لیں کہ جو دار فانی ایک دنیا ہے، کہ عارضی گھر ہے، یہ ایک امتحان کا ہے، اس میں امتحان ہے تمہارا، کہ جس طرح سے
ایگزامینیشن ہال میں یا کمرہ امتحان میں ہم کچھ گھنٹوں کے لیے جاتے ہیں اور پھر ہم نتیجے کا انتظار کرتے ہیں، جو ہم نے بویا ہے وہ یہ ہم کاٹتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہمارے اعمال اچھے ہوں گے تو اس دنیا میں جو ہمارے لیے امتحان ہے، جو دنیا کی زندگی ہے ہمارے لیے امتحان ہے، اگر ہم اس امتحان میں پاس ہونا چاہتے ہیں تو ہم اچھے اعمال کریں گے، تو تبھی اس کا نتیجہ آخرت میں ہمیں اچھائی کی صورت میں ملے گا۔ بزرگوں کا ادب، اللہ کا ڈر، شرم آنکھوں میں، انہی اوصاف کی نسبت مذاہب میں اشارہ ہے۔ ہر مذہب ہمیں کس کس بات کی تعلیم دیتا ہے؟ ہر مذہب میں یہ اوصاف، یہ خوبیاں ہیں کہ وہ ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ ہم بزرگوں کا ادب کریں، اللہ کا ڈر ہمارے اندر ہو اور ہمارے اندر حیا ہو، آنکھوں میں شرم ہو۔ کوئی بھی مذہب ہو ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے۔ خاص طور پہ ہمارا مذہب اسلام، وہ تو نام ہی امن کا ہے، وہ تو ہمیں اچھائی ہی سکھاتا ہے۔